इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गूगल सर्च एक्चुअली काम कैसे करती है। क्या होता है जब आप google.com पे जाएं और जाकर कुछ भी लिखें और उसके बाद आप एंटर प्रेस करते हैं, विद इन सेकेंड्स गूगल आपको रिजल्ट्स शो कर देता है। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग गेम है जो गूगल प्ले करता है पीछे, क्योंकि ये सारी चीज़ें एक प्रोसेस से गुजरती हैं और प्रोसेस समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो प्रोसेस बुनियाद बनती है हमारे आगे जो हमने इस कोर्स को सीखना है। इस प्रोसेस को समझे बगैर, हम इसको अंडरस्टैंड किए बगैर हम कोर्स को या गूगल के ऊपर हम रैंकिंग भी नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। तो जब भी आप कोई सर्च करते हैं तो सर्च बेसिकली तकरीबन गूगल के पास ऑलमोस्ट हर कीवर्ड के ऊपर मिलियंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ मिलियंस की रेंज में रिजल्ट्स ऑलरेडी मौजूद होते हैं। लेकिन कैसे ये डिसाइड होता है कि गूगल आपके जो रिजल्ट्स हैं, जो आपको रिक्वायर्ड हैं, वो आपको दिखा देता है? क्यों नंबर वन वेबसाइट नंबर वन पे है, क्यों नंबर टेन पे है, क्यों वेबसाइट दूसरे पेजिस पे जा रही है? ये सारी चीज़ें समझ आती हैं जब गूगल के एल्गोरिथम्स को आप समझते हैं। तो गूगल के इस काम को करने के लिए तीन बड़े मेन पार्ट्स हैं, जिसमें वो गूगल सबसे पहले क्रॉलिंग और इंडेक्सिंग को देखता है कि गूगल बेसिकली क्रॉलिंग कैसे करता है और इंडेक्सिंग कैसे करता है। फिर दूसरा पार्ट है कि सर्च एल्गोरिथम्स, जो गूगल के अपने एल्गोरिथम्स हैं। एंड तीसरा यूजफुल रिस्पॉन्सेज। ये तीनों चीज़ें अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है कि अगर आपने जब ये अंडरस्टैंड करना है कि गूगल कैसे आपको रिजल्ट्स शो करता है। बात करते हैं सबसे पहले क्रॉलिंग और इंडेक्सिंग की। फॉर एग्जांपल, अगर आपने किसी वेबसाइट को विज़िट करना है, आप क्या करते हैं? आप एक वेबसाइट ओपन करते हैं, उस वेबसाइट पे देखते हैं जो भी इंफॉर्मेशन आपको रिक्वायर्ड है, वहाँ से आप मुख्तलिफ लिंक्स को देखते हैं। आप एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पे जाने के लिए लिंक पे क्लिक करते हैं, आप दूसरी वेबसाइट पे चले जाते हैं, उधर से लिंक पे क्लिक करते हैं, आप तीसरी वेबसाइट पे चले जाते हैं। वो करते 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 आप डिफरेंट वेबसाइट टू वेबसाइट जंप करते हैं। गूगल भी तकरीबन ऐसे ही करता है। गूगल ये काम खुद नहीं करता। बेसिकली गूगल के जो एल्गोरिथम्स हैं, जिसको बॉट कहते हैं या क्रॉलर कहते हैं, तो गूगल अपने क्रॉलर्स वेब पे छोड़ता है। वो क्रॉलर क्या करते हैं, वो किसी एक वेबसाइट से शुरू होते हैं और उससे वो जंप करते करते वो डिफरेंट वेबसाइट्स पे वो जाते जाते हैं। वो जितने भी किसी वेबसाइट के ऊपर लिंक्स होते हैं, उसके ऊपर वो अगले लिंक्स के ऊपर, उसके ऊपर अगले लिंक्स के ऊपर, इस तरह से जब वो सारा इंडेक्स क्रॉलिंग करते हैं, जितना भी क्रॉलर है, जब भी किसी वेबसाइट के ऊपर वो क्रॉल करके वो सारा डेटा वापस गूगल के डेटाबेस में ला के इंडेक्स करते हैं। अब इसको गूगल इंडेक्सिंग इसकी अपनी एल्गोरिथम्स के बेस पे करता है, लेकिन आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि जब आप गूगल पे सर्च करते हैं तो आप बेसिकली इंटरनेट सर्च नहीं करते। सो गूगल बेसिकली इंटरनेट को क्रॉल करता है और उसको इंडेक्स करता है। जो आप सर्च करते हैं वो आप उस इंडेक्स में से सर्च करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि गूगल बहुत सारी वेबसाइट्स तक नहीं पहुंच सकता, और कुछ लोग नहीं चाहते कि वो उस वेबसाइट तक पहुंच सकें। सो अगर आपकी कोई प्राइवेट फॉरम है या कोई ऐसा कंटेंट है जो आप गूगल में नहीं चाहते, क्योंकि वो आपने पेड रखा हुआ है, किसी को पैसे देकर वो कंटेंट एक्सेस करनी है, तो वो तब ही एक्सेस कर सकेगा जब वो पैसे देगा। तो गूगल में पब्लिक इन्फॉर्मेशन तो ना हुई। तो अगर वो पब्लिक हो जाए तो आपका तो नुकसान हो जाएगा, क्योंकि आप बिजनेस रन नहीं कर सकेंगे। जिस इन्फॉर्मेशन के लिए लोगों ने पैसे देने थे, वो इन्फॉर्मेशन लोगों को फ्री मिल जाएगी। तो गूगल उन चीज़ों को अवॉइड करता है। तो आप ये बता सकते हैं कि गूगल कौन सी इन्फॉर्मेशन क्रॉल करेगा और कौन सी इन्फॉर्मेशन क्रॉल नहीं करेगा। तो इस तरह से गूगल के पास जो इंडेक्स है वो तकरीबन पूरा इंटरनेट नहीं है। तो बहुत सारा इंटरनेट अब चूंकि इतना बड़ा है कि पता ही नहीं कितना बड़ा है, क्योंकि किसी को आज तक साइज़ ही नहीं मालूम हुआ। तो इस कदर इंटरनेट का साइज़ होने के बाद ये अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि कितने इन्फॉर्मेशन गूगल के पास नहीं है। बट गूगल के पास कुछ मिलियंस टेराबाइट्स की रेंज में डेटा मौजूद है, और जब आप सर्च करते हैं तो आप बेसिकली उस डेटाबेस के अंदर, जिसका नाम इंडेक्स है, उस इंडेक्स में आप सर्च करते हैं। जब ये सब चीज़ें हो जाती हैं तो उसके बाद गूगल क्या करता है, जब आपकी क्वेरी जनरेट होती है तो गूगल बेसिकली अपने एल्गोरिदम अप्लाई करता है। सो फॉर एग्जांपल, सबसे पहले जो गूगल का एल्गोरिदम अप्लाई होता है वो उसमें यह है कि वो आपके वर्ड्स एनालाइज करता है। आप इस एग्जांपल में देखेंगे कि एक वर्ड चेंज तीन मुख्तलिफ एग्जांपल्स में यूज़ हो रहा है, जिसमें सबसे पहले बल्ब चेंज होने की बात हो रही है, फिर उसके बाद करेंसी चेंज होने की बात हो रही है, फिर उसके बाद आपका वो स्क्रीन जो है उसकी चेंज होने, कलर की चेंज होने की बात हो रही है। लेकिन इन तीनों चेंज का मतलब डिफरेंट है। तो जब आप बल्ब चेंज करने की बात करते हैं तो गूगल को ये पता है कि बल्ब चेंज नहीं होता, बल्ब रिप्लेस होता है। फिर जब आप करेंसी चेंज करने की बात करते हैं तो इसका ये गूगल को ये पता है कि करेंसी चेंज नहीं होती, करेंसी एक्सचेंज होती है। आप किसी को पैसे देते हैं, उसके अगेंस्ट आप पैसे लेते भी हैं।
ٹھیک ہے. اور جو تیسری انفارمیشن جہاں پر آپ نے برائٹنیس سیٹ کرنی ہے تو وہ بیسیکلی آپ کلر ایڈجسٹ کر رہے ہیں, برائٹنیس ایڈجسٹ کر رہے ہیں, چینج نہیں کر رہے ہیں. تو وہ یہ ساری چیزیں گوگل کو اتنی اویئرنیس ہے کہ وہ آپ کس کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں, وہ آپ کے غلط ورڈس کو صحیح مطلب لے کر اکثر صحیح جگہ پہ پہنچ جاتا ہے. اگلا جو پروسیس گوگل کرتا ہے وہ فار ایگزامپل کہ آپ کی کوئری کیا ہے, آپ نے سرچ کیا کیا, آپ کو مل کیا رہا ہے. تو اگر آپ نے سرچ ڈاکٹر کیا ہے اور اگر آپ کو مل جائے کوئی اور ویب سائٹ یا ریسٹورینٹ کی ویب سائٹ مل جائے تو کیا آپ کو وہ ٹھیک لگے گی؟ آئی ڈونٹ تھنک سو, رائٹ. سو جب آپ ڈاکٹر ڈھونڈیں گے تو آپ کو ڈاکٹر کا ہی رزلٹ چاہیے, جب آپ ریسٹورینٹ ڈھونڈیں گے تو آپ کو ریسٹورینٹ کا رزلٹ چاہیے. سو وہ کیا کوئری جو آپ نے سرچ کی اور وہ کیا کوئری جو میچ ہو رہی ہے تو گوگل اپنے ڈیٹا بیس میں سے ڈھونڈتا ہے اور وہ آپ کو دکھاتا ہے. پھر وہ کیا کرتا ہے کہ وہ رینک کرتا ہے یوزفل پیجز. اب چونکہ گوگل کے پاس ریسٹورینٹ ایک تو نہیں ہے یا ڈاکٹر ایک تو نہیں ہے, وہ جتنے بھی ملینز آف پیجز ہیں وہ اس پہ رینک کرتا ہے کہ کون سا پیج سب سے بہتر ہے. اور یہیں پر ایس ای او, اور مطلب ایس ای او یہاں پر بھی اپلائی ہوتی ہے, باقی جگہوں پہ بھی ہوتی ہے, لیکن جب وہ رینکنگ کرتا ہے اس رینکنگ کی کچھ بنیاد ہوتی ہے. تو جب وہ یہ رینک کر کے دکھاتا ہے نمبر 1 سے لے کے نمبر 10 تک یا تھاؤزنڈ آف پیجز وہ رینک کرتا ہے 1 to 1000, اس کی وہ کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ یوزفل پیجز آپ کو پہلے وہ دکھا دے. اور یوزفلنس سے ایک اور کانسیپٹ نکلتا ہے کہ یوزفلنس کیا ہے. یوزفلنس میرے لیے ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, آپ کے لیے ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. تو میں ریسٹورینٹ سرچ کر رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ میں ریسٹورینٹ جانا چاہتا ہوں, لیکن آپ ریسٹورینٹ سرچ کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ ریسٹورینٹ کھولنا چاہتے ہیں. تو اب گوگل کو کیسے پتہ چلے گا کہ میں کیا چاہتا ہوں اور آپ کیا چاہتے ہیں اور کس کو کیا رزلٹ دکھانا ہے؟ تو میرے لیے یوزفل رزلٹ یہ ہوگا کہ میں ریسٹورینٹ کی انفارمیشن لے لوں, آپ کے لیے یوزفل رزلٹ یہ ہوگا کہ آپ ریسٹورینٹ کھولنے کی گائیڈ لے لیں. تو یہ چیزیں گوگل انڈرسٹینڈ کرتا ہے بیسڈ آن ڈفرینٹ فیکٹرس. اس کے بعد یہ ہے کہ جب گوگل آپ کو ریزلٹس دکھاتا ہے کوشش وہ یہ کرتا ہے کہ آپ کو بہترین رزلٹس وہ شو کریں. اور یہ جو رزلٹس ہیں وہ آپ کو شو کرتا ہے تقریباً مختلف رزلٹس میں. تو اس میں فار ایگزامپل ایک نالج گراف ہے, وہ نالج گراف آپ کو دکھاتا ہے آپ اگر کہیں جا رہے ہیں یا آپ نے کوئی لوکیشن, ایک لوکیشن ہے دوسری لوکیشن کا رزلٹ دیا ہے, اس کو وہ دکھائے گا, ڈسٹینس دکھائے گا, میپ دکھائے گا, کبھی ڈائریکٹ آنسرز دیتا ہے, کبھی فیچر سنیپرز دکھاتا ہے. سو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو گوگل آپ کو ڈفرینٹ موقعوں پر ڈفرینٹ طرح سے فارمیٹ میں رزلٹ دکھاتا ہے. اب ہم ٹرائی کریں گے کہ گوگل میں اگر ہم ڈفرینٹ چیزیں سرچ کریں تو کس طرح سے گوگل اپنی سرچ کوئری بدل لیتا ہے. سو فار ایگزامپل میں لکھوں لاہور ٹو کراچی تو گوگل ہمیں کیا دکھائے گا؟ سو لیٹس ٹرائی دس. سو جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جب ہم نے لکھا گوگل میں لاہور ٹو کراچی تو گوگل کو یہ لگ رہا ہے کہ میں شاید ٹریول کرنا چاہ رہا ہوں, تو گوگل نے مجھے رزلٹس ڈفرینٹ دکھایا. یہ وہ یوزفلنس کی بات ہے کہ گوگل مجھے میرے لیے یوزفل ڈیٹا بنا رہا ہے. لیکن آپ اس میں امیجن کریں کہ یہ تقریباً 0.44 سیکنڈس جو گوگل نے اس وقت مجھے ٹائم بتایا یہ اس سیکنڈ میں سرچ ہوئی ہے. سو اس قدر ڈیٹا جو کہ گوگل نے ایکسٹریکٹ کیا, لیکن ود ان 40 لیس دین اے سیکنڈ اس نے مجھے رزلٹ دیا ہے. تو میں اس وقت یہاں پر فلائٹس دیکھ سکتا ہوں. اگر ہم اسکرول کریں نیچے تو ہم یہاں پر مجھے گوگل میپس دکھا رہا ہے کہ لاہور سے اگر کراچی جانا ہے تو تقریباً کتنے گھنٹے کا سفر ہے, اور اس میں مجھے کس روٹ سے جانا پڑے گا, کیسے کیسے کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اگر میں نے پیدل جانا ہے تو کیا ڈسٹینس ہے, اگر میں نے گاڑی پہ جانا ہے تو کیا ڈسٹینس ہے. تو گوگل کو ابھی یہ نہیں پتا کہ میں کس طرح سے جا رہا ہوں. سو اگر میں گوگل کو یہ چینج کر دوں کیوری کہ میں لاہور ٹو کراچی کے ساتھ فلائٹس بھی لکھ دوں, تو فلائٹ لکھنے کے ساتھ یہ ہوگا کہ گوگل صرف مجھے فلائٹس کا ڈیٹا دکھائے گا. تو گوگل وہ میپس ہٹا دے گا کیونکہ اب گوگل کو بالکل پتہ ہے کہ میں گوگل سے کیا مانگ رہا ہوں. تو وہ فلائٹس گوگل مجھے صرف شو کرے گا, اور نیچے اسکرول کرنے پہ کہیں پر بھی وہ میپس یا دوسری چیزیں وہ اب نہیں دکھا رہا مجھے. تو یہ گوگل کے لیے ایک چیلنج ہے کہ وہ ڈفرینٹ یوزرس کو اس کے مطابق رزلٹ دکھانا چاہتا ہے. اور اس وقت جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ گوگل میں کیوری میں کیا کیا ہوتا ہے, وہ سارے کے سارے پروسیجر اس وقت اپلائی ہو رہے ہیں. ایک اور کیوری ٹرائی کرتے ہیں. لیٹس سپوز کہ مجھے ریسٹورینٹ میں کھانا کھانا ہے, تو میں اگر یہاں پر کوئی لکھوں ریسٹورینٹ, چائنیز ریسٹورینٹ لکھوں یا میں سمپل ریسٹورینٹ لکھوں, تو ہمیں کس طرح سے رزلٹس نظر آئیں گے. تو جیسے ہی میں نے چائنیز وہ ریسٹورینٹ لکھا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مجھے گوگل میپس کے ڈیٹا سے لوکیشن بیسڈ میرے آس پاس جتنے بھی کوزینز ہیں وہ لسٹ دکھا دی ہے. اس کے نیچے گوگل آرگینک رزلٹس دکھا رہا ہے, اور پھر اس کے نیچے اور بھی رزلٹس آ رہے ہیں اور فردر سجیشنز بھی آ رہی ہیں. لیکن یہ جو رزلٹس دکھانا لوکل کہ مجھے لاہور میں ہوتے ہوئے یا جس لوکیلٹی میں ہوں اس میں ہوتے ہوئے مجھے لاہور کے ریسٹورینٹس کیوں نظر آئے, یا مجھے میری لوکیلٹی کے ریسٹورینٹس ہی کیوں نظر آئے, مجھے کیوں نہ کراچی کے, کیوں نہ اسلام آباد کے, یا کیوں نہ ڈفرینٹ
پاکستان کے ڈفرینٹ کنٹری سٹیز میں سے یا دنیا کے ڈفرینٹ کنٹریز میں سے رزلٹ کیوں نظر نہیں آئے؟ وہ اس لیے کہ وہ میرے لیے یوزفل نہیں ہوں گے، میرے لیے ریلیونٹ نہیں ہوں گے. سو گوگل یہ چیلنج کو سالو کرنے کے لیے یہ الگوریدم میں اپ گریڈس کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ چیزیں وہ بہتر کرتا ہے تاکہ یوزفل رہے. اس پہ ہم مزید بات کریں گے.